अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं निमरा कवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। बजट की मुखालफत पर कैनेडियन वजीर आजम ने मुखालफिन को आड़े हाथों ले लिया। ट्रूडो का कहना था कि बजट के खिलाफ कंजर्वेटिव का वोट इंसाफ के खिलाफ वोट होगा। कंजर्वेटिव मल्टी मिलियनर्स का साथ दे रहे हैं। कनाडा के शहर टोरंटो में इस वीकेंड पर मौसम मिला जुला रहने का इम्कान। वीकेंड पर शहरी बारिश और धूप दोनों के मज़े ले सकेंगे। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 2 डिग्री सेंटीग्रेड रहने की तवक्को। GTA में गैस की कीमतों में रातों रात इजाफा। प्रीमियर डग फोर्ड की गैस कंपनियों पर तनकीद। डग फोर्ड ने इजाफे को नाकाबिले कबूल और नफरत अंगेज करार दे दिया। इसराइल का ईरानी शहर अस्फहान पर फिजाई हमला। ईरान के कई शहरों में परवाजें मुअत्तल। ईरान का कहना है कि हमले में कोई नुकसान नहीं हुआ, तमाम ड्रोन्स मार गिराए। अस्फहान शहर में आर्मी बेस के नज़दीक 3 धमाकों के बाद परवाजें मुअत्तल और एयरपोर्ट्स बंद कर दिए गए। अमेरिका ने फलस्तीन की अक्वामे मुत्तहिदा में मुस्तकिल रुकनियत की करारदाद वीटो कर दी। बरतानिया और स्विट्ज़रलैंड ने करारदाद पर वोटिंग से गुरेज किया। सिक्योरिटी काउंसिल के 12 रुकन ममालिक की फलस्तीन को मुस्तकिल रुकनियत देने की हिमायत। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी, वर्क, PNP एंड PR वीजास, गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट एंड बिजनेस वीजास। वी राइज बाय लिफ्टिंग अदर्स। लाइटो इमिग्रेशन। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो क़दामत पसंदों पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो मल्टी मिलियनर्स का साथ दे रहे हैं और वफाकी बजट की हिमायत ना करने के अपने फैसले पर इंसाफ के खिलाफ खड़े हैं। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। ट्रूडो का कहना है कि बजट के खिलाफ क़दामत पसंदों का वोट मुनसिफाना के खिलाफ वोट है। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो क़दामत पसंदों पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो मल्टी मिलियनर्स का साथ दे रहे हैं और वफाकी बजट की हिमायत ना करने के अपने फैसले पर इंसाफ के खिलाफ खड़े हैं। हाउस ऑफ कॉमन्स में पेश किए जाने वाले लिबरल्स के अखराजात के ताज़ा तरीन मनसूबे का मकसद कॉरपोरेशंस और अमीर अफराद को कैपिटल गेन पर ज्यादा टैक्स अदा करना है। क़दामत पसंद रहनुमा पियर पॉलिवर ने इसे फजूल खर्च, अफराद ज़र का बजट करार दिया और कहा कि उनकी पार्टी इसके खिलाफ वोट देगी। लिबरल काबीना के एक इजलास में ट्रूडो ने कहा यह दुरुस्त नहीं है कि करोड़पतियों से कैपिटल गेन पर कम टैक्स अदा करने को कहा जाता है, जितना कि उस्ताद या इलेक्ट्रिशियन अपनी आमदनी पर अदा करता है। उन्होंने कहा कि यह तब्दीली 99.87% आबादी को बिल्कुल भी मुतासर नहीं करेगी और इसका इतलाक किसी की बुनियादी रिहाइशगाह की फरोख पर नहीं होता है। उन्होंने न्यू डेमोक्रेट्स या लीडर जगमीत सिंह का जिक्र नहीं किया, जिन्होंने लिबरल्स के साथ सप्लाई और एतमाद के माहिरे के बावजूद अभी तक बजट की हिमायत का वादा नहीं किया है। सिंह ने कहा कि वो ट्रूडो से इस बारे में बात करना चाहते हैं कि बजट में क्या कमी है, बशमूल कॉरपोरेशनों के इजाफी मुनाफे पर कोई विंडफॉल टैक्स। उन्होंने यह भी कहा कि उन्हें यकीन है कि अगर कंजर्वेटिव हुकूमत बनाते हैं तो वो अहम प्रोग्रामों को मनसूख कर देंगे, लेकिन ट्रूडो ने कहा कि कंजर्वेटिव वही हैं जो तरक्की को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, वो इंसाफ के खिलाफ वोट दे रहे हैं। उन्होंने कहा वो इंतहाई अमीरों को अपना हिस्सा अदा करने के कहने के खिलाफ वोट देंगे। कैनेडियंस को इस वक्त जिम्मेदार क़यादत की ज़रूरत है, ऐसे रहनुमा जो उनके पास हल लेकर आएं, जो कैनेडियन आइडियाज़ में सरमायाकारी के लिए तैयार हों। इन्वायरमेंट कैनेडा के मुताबिक इस वीकेंड पर शहर का कम से कम दर्जा हरारत 2 और ज़्यादा से ज़्यादा 13 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने की तवक्को है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में।
کینیڈا کے شہر ٹورنٹو میں اس ویکینڈ پر موسم ملا جلا رہنے کا امکان ہے۔ اس ویکینڈ پر شہری بارش اور دھوپ دونوں کے مزے لے سکیں گے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق اس ویکینڈ پر شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 2 اور زیادہ سے زیادہ 13 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ہفتے کے روز شہر میں ہلکی بارش کا امکان ہے، جبکہ درجہ حرارت دن کے اوقات میں 10 اور رات کے اوقات میں 2 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ اتوار کے روز شہر میں ہلکی دھوپ کے ساتھ بادل چھائے رہیں گے، جبکہ درجہ حرارت دن کے اوقات میں 13 اور رات کے اوقات میں 4 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ کینیڈا کے صوبے اونٹیریو کے پریمیئر ڈگ فورڈ نے گیس کی قیمتوں میں دوہرے ہندسے میں اضافے پر تیل کی کمپنیوں پر تنقید کی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کے صوبہ اونٹیریو کے پریمیئر ڈگ فورڈ نے گیس کی قیمتوں میں دوہرے ہندسے میں اضافے پر تیل کمپنیوں پر تنقید کی۔ پریمیئر ڈگ فورڈ نے پورے جی ٹی اے میں گیس کی قیمتوں میں راتوں رات دوہرے ہندسے میں اضافے پر گیس کمپنیوں پر تنقید کرتے ہوئے اسے ناقابل قبول اور نفرت انگیز قرار دیا۔ اوک ویل اونٹیریو میں ایک غیر متعلقہ اعلان سے خطاب کرتے ہوئے فورڈ نے پورے صوبے میں 16 ملین لوگوں کی جانب سے اظہار خیال کرنے کے لیے ایک لمحہ لیا۔ ڈگ فورڈ نے کہا، آپ کل رات باہر گئے اور آپ گیس لینے کے لیے لائن اپ میں 20 منٹ تک وہاں بیٹھے ہیں، یہ ناقابل قبول ہے۔ میں جہاں بھی جا رہا تھا یہ 1.59 سینٹ تھا، آپ آج صبح بیدار ہوئے اور یہ 1.80 سینٹ ہے، یہ بالکل ناگوار ہے۔ زیادہ تر جی ٹی اے اسٹیشنوں پر پمپس پر قیمتیں راتوں رات 14 سینٹ بڑھ کر 178.9 سینٹ فی لیٹر ہو گئیں۔ تجزیہ کار موسم سرما کی گیس سے موسم گرما کی گیس میں سالانہ تبدیلی کو اس اضافے کی وجہ قرار دیتے ہیں۔ امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیل نے ایران کے صوبے اصفہان کے ہوائی اڈے کے قریب میزائل حملہ کیا۔ حملے کے بعد زوردار دھماکے کی آوازیں بھی سنائی گئیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیل نے ایران کے صوبے اصفہان کے ہوائی اڈے کے قریب میزائل حملہ کیا۔ حملے کے بعد زوردار دھماکے کی آوازیں سنی گئیں، جس کے بعد ایران نے اصفہان سمیت کئی شہروں کے لیے پروازیں معطل کر دیں۔ تاہم ایران نے اسرائیلی حملے کی تردید کی ہے۔ ایران نے میزائل حملے کی تردید کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ اس نے تمام ڈرونز مار گرائے اور کوئی جانی و مالی نقصان نہ ہوا۔ ایرانی میڈیا نے دھماکوں کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ اصفہان ایئرپورٹ کے نزدیک دھماکے کی آوازیں سنی گئیں۔ اسرائیل کے فضائی حملوں کے بعد ایران میں تہران، شیراز اور اصفہان کے ایئرپورٹ کو بند کر دیا گیا۔ ایئرپورٹس کی بندش کے بعد ہر قسم کی پروازیں معطل ہو گئی ہیں۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے ایران کے صوبے اصفہان میں ہوائی اڈے کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ شام اور عراق میں بھی اسرائیل کے فضائی حملہ کرنے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ حملے کے بعد دھماکوں کی آوازیں بھی سنی گئی ہیں۔ ایرانی میڈیا کے مطابق اصفہان کے ہوائی اڈے پر دھماکے کے بعد ایران نے متعدد شہروں میں ایئر ڈیفینس سسٹم فعال کر دیا۔ تاہم حملے کے بعد ابھی تک کسی قسم کے نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی۔ امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ عراق کے جنوب مغرب میں اسرائیلی جنگی طیاروں نے پرواز کی، عراق اور شام میں بھی اہداف کو نشانہ بنایا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ایران کے سرکاری ٹیلی ویژن کا بتانا ہے کہ مقامی وقت کے مطابق رات 12:30 پر اصفہان پر 3 ڈرون حملے کیے گئے۔ ایرانی فضائیہ نے 3 ڈرون مار گرائے۔ ایرانی حکام کے مطابق اسرائیل کی جانب سے میزائل داغے جانے کا دعویٰ بھی مسترد کر دیا گیا۔ ایران کے مقامی میڈیا نے کہا ہے کہ اصفہانی دھماکوں کی آوازیں سننے کے بعد شہر میں جوہری تنصیبات مکمل طور پر محفوظ ہیں۔ ایران نے اسرائیل کو جوہری تنصیبات پر حملہ نہ کرنے کی وارننگ دے دی۔ ایرانی جنرل احمد حق طالب کا کہنا ہے کہ اگر اسرائیل نے جوہری تنصیبات پر حملہ کیا تو مناسب جواب دیا جائے گا، اگلی جوابی کارروائی میں جدید میزائل استعمال کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ تنازع کو روکنے کے لیے اقوام متحدہ کردار ادا کرے۔ تہران نے صہیونی متوقع حملوں پر جوہری پالیسیوں پر نظر ثانی کا عندیہ بھی دے دیا۔ برطانوی نشریاتی ادارے کے مطابق ایران کے سرکاری میڈیا نے صوبہ اصفہان میں فوج کے ایک جنرل کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ کسی قسم کے نقصان کے اطلاع نہیں ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اصفہان میں جو زوردار آواز سنی گئی وہ مشکوک اشیاء پر فضائی دفاعی فائرنگ کی وجہ سے تھی۔ ایران کی جانب سے اسرائیل پر ڈرون اور میزائل داغے جانے کے بعد اسرائیل نے گزشتہ ہفتے ایران کو جوابی کارروائی کا وعدہ کیا تھا۔ اس زمن میں امریکہ، برطانیہ اور کئی یورپی ممالک اسرائیل سے مطالبہ کرتے رہے ہیں کہ وہ کسی قسم کی جوابی کارروائی سے گریز کریں۔ دوسری جانب ایرانی صدر ابراہیم رئیسی نے بھی دو ٹوک الفاظ میں اسرائیل کو خبردار کیا تھا کہ اگر اسرائیل نے ایران کو نقصان پہنچایا تو فوری، سخت اور وسیع پیمانے پر سنگین رد عمل ہوگا اور اس کے لیے وہ مزید 12 دن انتظار نہیں کریں گے۔ دوسری جانب اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملہ کرنے کے بعد عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں 3% اضافہ ہو گیا۔ واضح رہے کہ 13 اپریل کی شب ایران نے اسرائیل پر تقریباً 300 ڈرون اور کروز میزائل فائر کیے تھے، جسے آپریشن سچا وعدہ کا نام دیا گیا۔
حملے میں اسرائیلی دفاعی تنصیبات اور فوجی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق یہ حملہ 1 اپریل کو اسرائیل کے دمشق میں ایرانی کونسل خانے پر حملے کے جواب میں کیا گیا، جس میں ایرانی پاسداران انقلاب کے لیڈر سمیت 12 افراد شہید ہو گئے تھے۔ امریکہ کی جانب سے فلسطین کی اقوام متحدہ میں مستقل رکنیت کی قرارداد کو ویٹو کر دیا گیا۔ سیکیورٹی کونسل کے 12 رکن ممالک نے فلسطین کو مستقل رکنیت دینے کی حمایت کی تھی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ امریکہ کی جانب سے فلسطین کی اقوام متحدہ میں مستقل رکنیت کی قرارداد کو ویٹو کر دیا گیا۔ سیکیورٹی کونسل کے 12 رکن ممالک نے فلسطین کو مستقل رکنیت دینے کی حمایت کی تھی۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق برطانیہ اور سوئٹزرلینڈ نے قرارداد پر ووٹنگ سے گریز کیا۔ سیکیورٹی کونسل ارکان کی اکثریت کی حمایت کے باوجود قرارداد پاس نہ ہو سکی۔ امریکہ کے ویٹو کے بعد فلسطین کی مستقل رکنیت کی قرارداد منظور نہ ہو سکی۔ واضح رہے کہ 7 اکتوبر کے بعد سے امریکہ کا اسرائیل کی حمایت میں چوتھی بار ویٹو کا استعمال کیا گیا۔ فلسطین کو 2012 سے اقوام متحدہ میں غیر رکن مبصر کا درجہ حاصل ہے۔ خبر ایجنسی کے مطابق امریکی ویٹو پر رد عمل دیتے ہوئے فلسطینی ایوان صدر نے کہا کہ امریکہ کا درخواست ویٹو کرنے کا اقدام غیر منصفانہ اور غیر اخلاقی ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ اسرائیلی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ دہشت گردی پر فلسطینی ریاست کو انعام نہیں دیا جائے گا۔ سلامتی کونسل میں شرمناک تجویز مسترد کر دی گئی۔ اسرائیلی وزیر خارجہ نے ویٹو کرنے کے امریکی اقدام کی تعریف بھی کی۔ یاد رہے کہ یو این سیکرٹری جنرل انتونیو گوترس نے اپنے ایک بیان میں خود مختار فلسطینی ریاست کے قیام کا مطالبہ کیا تھا۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنے میزبان نمرا کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔